أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما صدق. बस हमारी उन तबकात में थी जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हुकूमत में मौजूद थे मुख्तलिफ चेहरों के साथ, और तबका सेवम तबका कायदीन है, नासिरान व नासुरान में से पहला तबका नासिरान अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम है, और दूसरा वो तबका है जो नासूर में शुमार होता है जिन लोगों ने अमीरुल मोमिनीन से लातअल्लुकी इख्तियार की। अहले कऊद कुरान मजीद की इस्तलाह है, और कुरान ने इस इस्तलाह को दो किस्म के लोगों के बारे में इस्तेमाल किया है। एक वो लोग जो माजूर हैं, उज्र है उनके पास शरअन, और फरीज़ा शरई व वजीफ़ा शरिया उनसे उठा लिया गया है। दूसरे वो लोग हैं जो बग़ैर उज़्र के इनके साथ मुलहक हो जाते हैं, इन्हें भी कुरान ने क़ाइदीन या ख़वालिफ ताबीर किया है, जिनसे तवक्को है नुसरत दीन की, लेकिन दीन की नुसरत नहीं करते ये लोग। और इसके मुकाबले में खाज़ल है, यानी तनहा छोड़ देते हैं इन वक्त पर दीन को या इमाम दीन को या हुकूमत दीनी को। इजमालन इसकी तारीख जिक्र की कि जमाना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ही ये तबका पैदा होना शुरू हुआ, लेकिन कुरान ने शदीद तरीन मौकफ इख्तियार किया, खुदावंद तबारक व तआला ने मजम्मत की इनकी, और इसको बाकायदा एक तफक्कुर बनने नहीं दिया, रवाज पकड़ने नहीं दिया इस तफक्कुर को, जैसा कि आजकल ये ऐन तदय्युन बन चुका है। तबका कऊद इन्हें कुरान ने शदीद तरीन मजम्मत की, पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी मजम्मत की और इनके बारे में सख्त मौकफ इख्तियार किया। यही तबका कुरान की नज़रों में मुजरिम है, लेकिन आज हम देखते हैं कि जब लिबादा इस्लाम उल्टा ओढ़ लिया गया है, नजुल बलागा की ताबीर के मुताबिक लोबसल इस्लाम लोबसल फर्व मकलूबा, लिबादा इस्लाम व पोस्तीन इस्लाम जब उल्टी ओढ़ ली गई है, ये मुजरिम तबका कुरान की नज़र में लोगों की मोमिनीन और मुतदय्यिनीन की निगाहों में मोहतरम तबका बन गया है। चूँकि निकाब दीन के पीछे इन्होंने अपना जुर्म सुकूत व जुर्म कऊद छुपाया हुआ है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के जमाने में इस तबके ने बहुत अहम किरदार अदा किया है, और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने भी शदीद तरीन मजम्मत एक इस तबके के बारे में की है। बाज इनके सरखेल अमीरुल मोमिनीन के जमाने में जिक्र हुए हैं और उनका किरदार। ये तबका अमीरुल मोमिनीन के जमाने के बाद भी रहा है और इसका किरदार रहा है अहम बात के हवादिस में। अगर इसको पूरी तारीख में तलाश करना चाहें हम, हर जगह नजर आएगा ये तबका, पूरी तारीख इस्लाम के अंदर नजर आता है ये, खुसूसन अइम्मा अतहार के इर्द गिर्द ये तबका बहुत ज्यादा नजर आता है हमें। लेकिन
سب سے اہم ترین و تعلق ترین واقعہ جو اس طبقے کے سکوت اور لا تعلقی کی وجہ سے پیش آیا ہے, واقعہ کربلا ہے. جیسا پہلے بھی اشارہ ہوا تھا کہ زیارت ناموں میں کربلا کے واقعہ کا ذمہ دار تین گروہوں کو ٹھہرایا گیا ہے, ظالمین, قاتلین و ساکتین, ساکت لوگ, اہل قعود لوگ, کہ بظاہر قاتل بھی نہیں تھے, بظاہر اہل ظلم کے ساتھ بھی نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود شمار ان کا انہی لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. حدیث بھی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے یہ حدیث کہ جو انسان بھی ظلم سے نہ روکے وہ ظلم کے ساتھ ہے, ظلم کے مقابل میں قیام نہ کرے وہ ظالم کے ساتھ ہے, اس کا حاشر بھی ظالمین کے ساتھ ہوگا. اسی باب سے زیارت ناموں میں تین طبقات کو ذمہ دار قرار دیا گیا ہے, لعن اللہ امتن ظلمت کا, و لعن اللہ امتن قتلت کا, و لعن اللہ امتن سامعت بذالک فردیت بے. ظالمین یعنی حکمران طبقہ, ظالم نظام ظالمین و حاکم و مقتدر لوگ, قاتل جو ان ظالمین کی شہ پر اور ان ظالمین کے اکسانے پر پیدا ہوتے ہیں اور جرم انجام دیتے ہیں. آج بھی اگر ہم دیکھیں تو یہ دو طبقے ظالمین و قاتلین آپس میں ایک دوسرے کے نسبت باپ بیٹے کی حیثیت رکھتے ہیں, ظالمین باپ ہیں اور قاتلین ان کی اولاد ہیں, ظالم حکومتیں, ظالم نظام, ظالم سسٹم اور ظالم رویے, ان سے قاتلین پیدا ہوتے ہیں, جرائم پیشہ لوگ پیدا ہوتے ہیں. اور تیسری چیز جو اس مثلث کی تکمیل کرتی ہے وہ خاموش اور ساکت لوگ ہیں, اہل سکوت. دیگر مسائل میں بھی اسی تمثیل کے ساتھ اس نقطے کی وضاحت ہوئی ہے کہ عام طور پر ایک جملہ استعمال کیا جاتا ہے محاورے کی صورت میں اردو زبان میں, ظلم کی چکی. مثلا کہا جاتا ہے کہ لوگ ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. مثلا آج مسلمان پوری دنیا میں ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, عراقی عوام ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, فلسطینی ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, اور افغانی اور پاکستانی اور پوری دنیا میں جہان اسلام جہاں جہاں بھی موجود ہیں ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. البتہ مخصوص نہیں ہے, مسلمان ہی نہیں ہے, غیر مسلم بھی اسی طرح بہت ساری مظلوم قومیں, مستضعف قومیں, ایسے کمزور انسان موجود ہیں جو ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. افریقہ میں مخصوصاً اکثریت لوگوں کی افریقہ کے اندر اسی ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, اور امریکہ میں خصوصاً لاطینی امریکہ میں مستضعفین و مظلومین اس ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. ظلم کی چکی ہے کیا, کس کو کہتے ہیں ظلم کی چکی, اور اس میں ہوتا کیا ہے ظلم کی چکی میں, اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. ظلم کی چکی صرف محاورے میں کنایتاً استعمال نہیں ہوتی, یعنی حقیقت ہے, ظلم کی چکی موجود ہے. اس ظلم کی چکی کو انہیں زیارت ناموں میں ہمیں تفہیم کیا گیا, بتایا گیا ہے کہ ظلم کی چکی کیا ہے. ظلم کی چکی ظالمین و قاتلین اور خاموش طبقہ ہے. چکی دو پارٹ ہوتے ہیں اس کے, جہاں پر دانے پیسے جاتے ہیں, گندم پیسی جاتی ہے یا دوسرے حبوبات, مکئی وغیرہ, آٹا جب ان کا بنایا جاتا ہے. اس چکی کے دو حصے ہوتے ہیں. اس چکی میں ایک متحرک پتھر ہوتا ہے وزنی, جو گھومتا ہے, دندناتا ہے اور پوری قوت و طاقت کے ساتھ, یا اس کو برقی رو کے ذریعے سے گھمایا جاتا ہے, یا اس کو کسی آبی طریقے سے گھمایا جاتا ہے پانی کے ذریعے سے, یا اور وسائل کو جانور اس کے آگے باندھ کے اس کو کھینچا جاتا ہے. بالآخر کوئی نہ کوئی ہوتا ہے جو اس ظلم کی چکی کو گھما رہا ہوتا ہے. اور دوسرا حصہ اس ظلم کی چکی کا ایک پتھر ہوتا ہے اتنی ہی وزن کا, اتنے ہی حجم کا, لیکن نیچے ہوتا ہے, اس کو چکی کا نچلا پارٹ کہتے ہیں, جو ساکت و جامد و خاموش ہوتا ہے. ان دو کے بغیر چکی وجود میں نہیں آ سکتی, ایک متحرک دندناتا ہوا پارٹ اور ایک نیچے
ساکت آرام اور راکد اور اہل جمود، اور ان کے اندر دانہ پستا ہے. اگر دونوں متحرک ہوں دانہ نہیں پستا، دونوں ساکت ہوں دانہ نہیں پستا. ظلم کی چکی کو دونوں چیزوں کی ضرورت ہے، سکوت کی بھی ضرورت ہے، جمود کی بھی ضرورت ہے، اور تحرک کی بھی ضرورت ہے. یعنی ایک حصہ ہوا، ایک پارٹ اس کا گھوم رہا ہو اور دوسرا حتمن خاموش رہے، یعنی اگر وہ حرکت بھی کرے اسے خاموش قرار دیا جاتا ہے دوسرے پارٹ کو، تاکہ دانہ پس سکے، تاکہ چکی اپنا کام کر سکے، انجام دے سکے. ظلم کی چکی بھی ایسے ہی ہے، جس میں انسان پستے ہیں، جس میں مظلومین پستے ہیں، جس میں اہل حق پستے ہیں، جس میں اہل ایمان پستے ہیں، جس میں وہ لوگ پستے ہیں جنہیں قرآن مجید نے بھی ذکر کیا کہ والمستضعفون من الرجال والنساء والولدان، وہ لوگ جو فریادیں کرتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ سے کہ پروردگارا ہمیں اس ظالم قریا سے نجات عطا فرما، اخرجنا من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا، اس ظالم نظام سے، اس ظالم دنیا سے ہمیں نجات عطا فرما. خب یہ ظلم کی چکی کس سے عبارت ہے؟ ایک ظالمین سے، لعن اللہ امتن ظالمات کا، اور دوم لعن اللہ امتن سمعت بذلک فرضیت بے، اور قتل اس پسنے کو کہیں گے، مظلومین کے پسنے کو. ظلم کی چکی ہمیشہ اس طرح سے وجود میں آتی ہے، خاموش لوگ، خاموش امتیں، خاموش گروہ، اور اس کے بعد ظالم طبقہ جو گھومتا ہے، دندناتا پھرتا ہے، اس کے ظلم عام ہوتا ہے، اور عوام یا عوام کے ایسے اسوے بنائے ہوئے عوام نے جو ساکت اور اہل جمود ہیں، یہ در حقیقت مل کر ظلم کی چکی کو تشکیل دیتے ہیں. اس لیے زیارت ناموں میں جا بجا ہمیں جب نفرین بیزاری کا کہا گیا کہ آپ اظہار بیزاری اور لا تعلقی کرو، ہرگز احترام نہ کرو، مثلا ظالمین کا ہرگز احترام نہ کرو، لعن کرو ظالمین پر، نہ کہ احترام کرو ظالمین کا. لیکن آج کی اس کج دنیا میں اور ٹیڑھی دنیا میں اور الٹی دنیا میں ظالم سب سے زیادہ محترم ہے. قاتلین کا احترام نہ کرو، لعن کرو قاتلین پر، اظہار بیزاری اور لا تعلقی کرو قاتلین سے. لیکن آج کی کج دنیا میں نہ صرف لا تعلقی نہیں کرتے بلکہ قاتل زیادہ محترم ہوتا ہے. اور اسی طرح سے اہل جمود و اہل سکوت جو اس چکی کا ایک اصلی رکن و اصلی حصہ شمار ہوتے ہیں، محسوب ہوتے ہیں، ان سے بھی اظہار بیزاری کرو، لان کرو ان کے اوپر، دوری اختیار کرو، جو کہ مجرم ہیں یہ خدا کی بارگاہ میں، لیکن یہ محترم بنے ہوئے ہیں، حتی مجاہدین سے بڑے محترم بنے ہوئے ہیں. اور یہ خدشہ تھا کہ قرآن مجید نے فرمایا کہ فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرن عظیما، کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جب لوگ اہل قعود کو اہل دین سمجھنا شروع کریں گے، لوگ اہل جمود کو سمجھیں گے یہ اصلی دین ان لوگوں کا دین ہے، اہل سکوت کو، اور شک کرنے لگیں گے، تردید و تذبذب کی نگاہ سے دیکھیں گے مجاہدین کے بارے میں، سوال اٹھائیں گے لوگ مجاہدین کے بارے میں. سب سے بڑی یہ ظلم کی چکی جس میں امیر المومنین کی حکومت سب سے پہلے پیسی، خود امیر المومنین کی ذات اس کے اندر پیسی، شخصیت امیر المومنین کی پیس گئی اس کے اندر، اس ظلم کی چکی کے اندر، اور امیر المومنین کے بہت انصار ایسے محمد ابن ابی بکر کی طرح، مالک اشتر کی طرح، حجر ابن عدی کی طرح، عمر ابن حمق خزائی کی طرح، اور اس طرح کے بہت قیمتی جانیں اس ظلم کی چکی میں پس گئیں. ایک ایک کر کے ان کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، لیکن اس ظلم کی چکی نے ظلم ترک نہیں کیا. لیکن تلخ ترین واقعہ اس ظلم کی چکی کا تاریخی واقعہ، واقعہ کربلا ہے، جس میں اولاد علی ساری پس گئی، خاندان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارا پس گیا اس ظلم کی چکی میں. اور اتفاقاً اس کے بعد زیادہ معصومین نے زیارت ناموں میں اس چکی کا ذکر کیا، اس مثلث کا ذکر کیا، ظالمین و قاتلین و ساکتین کا، چونکہ کربلا کا ذمہ دار انہی کو ٹھہرایا گیا. سید الشہداء علیہ السلام نے بہت سارے خطبات میں اس لشکر کو اس کی مذمت کی جو سید الشہداء کو قتل کرنے آیا تھا، کہ یہ قاتلین تھے، عمر سعد قاتلین کا سردار تھا،
یزید ظالمین کا سرپرست تھا, لیکن ایک طبقہ ایسا بیٹھا ہوا تھا کوفہ کے اندر یا اس وقت مکہ کے اندر, مدینہ کے اندر, بصرہ کے اندر اور پوری دنیا اسلام کے اندر بیٹھا ہوا تھا, جس کے چہرے سے حضرت زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہا نے نقاب الٹی اور انہیں کہا کہ تم بھی برابر کے شریک ہو, ظالمین کے اور قاتلین کے زمرے میں تم شمار ہوتے ہو. مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ بعد میں قاتلین کربلا سے انتقام لیا گیا لیکن ظالمین کربلا سے انتقام نہیں لیا گیا, وہ ساکتین کربلا کے منظر میں یعنی پوری چکی نہیں توڑی گئی, فقط قاتلین سے انتقام لیا گیا. اگر وہ انتقام بھی اپنے تاریخی اس سوالات ان کی روشنی میں اسے دیکھا جائے پرکھا جائے تو, لیکن ساکتین اپنی جگہ موجود رہے, ظالمین بھی اپنی جگہ موجود رہے, نہ نظام ظلم ساکت ہوا گرا اور نہ ہی سکوت ٹوٹا لوگوں کا, نہ ہی جمود ٹوٹا لوگوں کا. قاتلوں کو سزا ملی خوب ایک حد تک کہ عرض کیا کہ وہ خود اپنی جگہ پر ایک موضوع ہے کہ اس سزا کے پس منظر میں کیا چیزیں موجود تھیں. سید الشہداء علیہ السلام نے اس طبقے کی مذمت کی, ساکتین کی مخصوصاً, اس قاتلین کی بھی کی, ظالمین کے بارے میں بھی بہت کچھ بیان فرمایا, یزید کے بارے میں, نظام یزیدی کے بارے میں سید الشہداء نے اپنے خطبات میں ذکر فرمایا, اور قاتلین جو کربلا میں اکٹھے ہوئے اور جنہوں نے مل کر یہ ظلم و ستم کیا ان کی مذمت کی. لیکن کلمات سید الشہداء علیہ السلام و خطبات سید الشہداء علیہ السلام میں, بہت سارے خطبات ایسے ہیں جس میں سید الشہداء علیہ السلام نے اہل کوفہ کی مذمت کی, یعنی ان لوگوں کی مذمت کی جو کربلا میں موجود نہیں تھے. یہی ان کا جرم تھا کہ کیوں کربلا میں موجود نہیں تھے, کیوں انصار سید الشہداء میں شامل نہیں تھے. یعنی اس وقت جو بھی انصار میں سے نہیں تھا, یعنی ناصر سید الشہداء نہیں تھا, وہ ناسور تھا در حقیقت, خواہ شام میں بیٹھا ہوا ہو, خواہ کوفہ میں بیٹھا ہوا ہو, خواہ مدینہ میں بیٹھا ہوا ہو یا مکہ میں بیٹھا ہوا ہو, اگر عذر تھا اس کے پاس, جیسے خواتین کے پاس عذر ہے, جیسے بچوں کے پاس عذر ہے, جیسے اپاہج اور مرضہ کے پاس عذر ہے, ان کو قرآن نے بھی مستثنا قرار دیا ہے, ان کے سکوت کو جائز قرار دیا ہے. لیکن اگر عذر نہیں تھا اور پھر سید الشہداء کا ساتھ نہیں دیا, یہ سب اہل قعود تھے, اس میں بہت قریبی لوگ بھی تھے سید الشہداء کے, اپنے قریبی خاندان کے لوگ بھی تھے جو اہل قعود تھے, بلکہ سید الشہداء کو مشورے دیے انہوں نے کہ آپ بھی خروج نہ کریں, قیام نہ کریں. اس میں بڑی نمایاں شخصیات تھیں برجستہ, و از جملہ امیر المومنین کے زمانے میں حزب قائدین و طبقہ قائدین یا قعود کے محاذ کے سردار و سرخیل سید الشہداء کے زمانے میں بھی موجود تھے. انہوں نے بھی آ کر سید الشہداء علیہ السلام کو روکا, راستہ روکا کہ آپ بھی نہ جائیں, خود بھی سکوت اختیار کیا اور سید الشہداء علیہ السلام کو بھی روکا, جن میں معروف نام عبداللہ ابن عمر ہیں, عبد الرحمن ابن ابی بکر ہیں اور عبداللہ ابن عباس ہیں. انہوں نے امیر المومنین علیہ السلام میں عبداللہ ابن عباس نے ساتھ دیا امیر المومنین کا, لیکن سید الشہداء کا ساتھ نہیں دیا عبداللہ ابن عباس نے. اور یہی عبداللہ ابن عباس تھے جو بعد میں جا کر امیر شام سے مل گئے. بھائی کتنی بڑی شخصیت ہے برجستہ, جس کا نام ہے اور علمی ایک حیثیت ہے, یہی شخصیت بعد میں جا کر امیر شام سے مل گئے اور سید الشہداء علیہ السلام کا ساتھ نہیں دیا, بلکہ امیر سید الشہداء کو روکا. سید الشہداء علیہ السلام نے چند نمونے اس کے فقط پیش کرتے ہیں جس میں سید الشہداء علیہ السلام نے اس طبقے کو مخاطب قرار دیا, اور مقصود اس تفکر کو روشن کرنا ہے کہ یہ آج کا ممدوح تفکر آئمہ کی نگاہ میں اور قرآن کی نگاہ میں اور خدا کی نگاہ میں و رسول خدا کی نگاہ میں مضمون تفکر ہے. آج کے محترمین اگر ہم ان خطبات اور ان آیات اور ان چیزوں میں دیکھیں, یہ مجرمین شمار ہوتے ہیں, مجرم ہیں یہ لوگ, فقط اس عنوان سے اور اس حقیقت کے لیے یہ خطبات ذکر ہو رہے ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام کے کلمات کی طرح سید الشہداء علیہ السلام میں بھی. سید الشہداء علیہ السلام کا معروف خطبہ ہے منام خطبۃ المنا, کہ البتہ یہ خطبہ سید الشہداء علیہ السلام سے بھی نقل کیا گیا ہے اور امیر المومنین سے بھی اس سے ملتا جلتا خطبہ منقول ہے, یعنی بعض مشترک ہیں خطبۃ المنا سید الشہداء اور خطبہ امیر المومنین کے بعض
مطالب مشترک ہے کہ نہج البلاغہ میں بھی قریب قریب مضمون کے ساتھ نقل ہوا ہے، لیکن یہ خطبہ یہاں پر سید الشہداء علیہ السلام کے نام سے نقل کیا گیا ہے۔ سید الشہداء علیہ السلام نے 59 ہجری میں واقعہ کربلا سے 1 سال پہلے امام علیہ السلام نے لوگوں کو حج کے دوران، بعض جیسے روایات میں ہے نقل کیا گیا ہے کہ مختلف شخصیات کو، برجستہ لوگوں کو خط لکھ کے باقاعدہ طلب کیا، بلایا کہ آپ حج پر اس سال ضرور حاضر ہوں۔ جو فلسفہ حج ہے، روح حج ہے، حقیقت حج ہے، اس کی خاطر سید الشہداء علیہ السلام نے یہ کام اپنا حج سے آغاز کیا، طلب کیا لوگوں کو، جس طرح رسول اللہ نے غدیر کے خطبے میں، خطبات الوداع میں، بہت سارے حجۃ الوداع میں بہت سارے لوگوں کو جو مائل نہیں تھے حج پہ آنے کے لیے، اس سال ارادہ نہیں تھا ان کا جو کہ پہلے کر چکے تھے یا کسی بھی وجہ سے، از جملہ امیر المومنین علیہ السلام کو رسول اللہ نے حکم دیا کہ آپ نے اس سال حج میں آنا ہے۔ بعض خواتین کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھ ہمراہ اہتمام کر کے لے گئے تاکہ سب شاہد اور گواہ رہیں کہ ایک اہم اتفاق حجۃ الوداع میں رونما ہونا ہے۔ اسی طرح یہ بھی حجۃ الوداع سید الشہداء ہے، چونکہ 60 ہجری کا حج نہیں کیا سید الشہداء علیہ السلام نے، 60 ہجری میں حضرت عمرہ کر کے اور احرام کھول کے عین روز حج 8 ذی الحجہ کو، جس دن حجاج روانہ ہوتے ہیں مکہ سے منا اور عرفہ کی طرف، سید الشہداء علیہ السلام احرام کھول کے اور مکہ سے باہر آ گئے۔ 60 ہجری کا حج امام علیہ السلام نے انجام نہیں دیا، لیکن 59 ہجری کا حج امام علیہ السلام نے انجام دیا۔ یہ حجۃ الوداع سید الشہداء ہم کہہ سکتے ہیں اس کو بھی، جس طرح رسول اللہ کا حجۃ الوداع تھا، یہ سید الشہداء کا حجۃ الوداع تھا۔ اور شدید اہتمام کے ساتھ سید الشہداء نے طلب کیا ان لوگوں کو، اور اس میں خصوصیت کے ساتھ اس وقت کے جو علماء معروف تھے یا فقہا مشہور تھے، اہل علم و بزرگان دین، ملائے دین جو لوگ شمار ہوتے تھے، خصوصیت کے ساتھ ان لوگوں کو سید الشہداء علیہ السلام نے طلب کیا اس کو حج پہ۔ یہ لوگ آئے، ان میں سے اکثر، منا میں حکم دیا امام علیہ السلام نے، ایک جدا گانا خیمہ نصب کیا گیا بڑا، اور اس خیمے کے اندر امام علیہ السلام نے ان کو بلایا اور پھر ان کے سامنے یہ خطبہ بیان فرمایا۔ خطبے کے دو حصے ہیں، ایک حصہ سید الشہداء علیہ السلام کا اس طرح سے ہے کہ پہلے اپنا تعارف کروایا سید الشہداء علیہ السلام نے کہ آپ جانتے ہو میں کون ہوں، امیر المومنین علیہ السلام کے فضائل بیان کیے کہ جو رسول اللہ نے ذکر کیے تھے، تعارف کروایا، یعنی وہ بسری ہوئی چیزیں، بولی ہوئی چیزیں اس 35 سالہ دور کے اندر جتنی بھی تھیں مثلا، وہ ساری ان کو ازبر کرائیں، یا 40 سالہ دور میں، 40-45 سالہ دور میں بھول چکے تھے جو مسائل لوگ، ان کو ایک دفعہ یاد دہانی کرائی سید الشہداء علیہ السلام نے، سب کچھ انہیں بتا کر پھر خطبے کا دوسرا حصہ شروع کیا۔ اور اتفاقاً اس خطبے میں عیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح اہتمام کیا۔ حجۃ الوداع میں رسول اللہ نے آخری خطبہ غدیر کے مقام پر دیا اور لوگوں سے تقاضا کیا کہ آپ اس کو سنو اور محفوظ رکھو، اور حاضرین توجہ کریں، جو لوگ نہیں ہیں اپنے اپنے شہروں میں جا کر اس خطبے کو ان کے سامنے بیان کریں۔ یہی مطلب عیناً سید الشہداء علیہ السلام نے بھی بیان کیا اس ابتدائی حصے کے بعد، اما بعد فإن هذا الطاغية قد صنع بنا وبشيئتنا ما قد علمتم ورأيتم وشهدتم وبلغكم وإني أريد أن أسألكم عن أشياء فإن صدقت فصدقوني وإن كذبت فكذبوني۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ اسمعوا مقالتی، یعنی میری بات کو خوب سنو، غور سے سنو، وقتم قولی، اور اس کو دل میں پنہان، ایک راز بنا کر دل میں کتمان کرو اس کو۔ ثم مرجعوا الى امصارکم وقبائلکم، پھر تم جو لوگ لوٹ کے اپنے گھروں میں اور قبیلوں میں اور اپنے شہروں میں واپس چلے جاؤ۔ ما آمنتم ووثقتم به فادعوهم الى ما تعلمون، میری باتیں ہر ایک کو نہیں بتانا، جس پر تمہیں اطمینان ہے و اعتماد ہے، جس پر بھروسہ ہے تمہیں، ایسے افراد کو میری یہ باتیں جو میں یہاں کر رہا ہوں وہ اس کو بتانا۔ فَإِنِّي أَخَافُ أَن يَنْدَرِسَ هَذَا الْحَقُّ وَيَذْهَبَ، چونکہ مجھے خوف ہے اس بات کا کہ یہ حق اور یہ مطلب یہ ختم ہو جائے، یہ مندرس ہو جائے اور مٹ نہ جائے کہیں۔ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، اور اس کے بعد
خطبہ یوں شروع کیا امام علیہ السلام نے، اعتبرو ایوہ الناس، اس میں ایک ہی طبقہ مخاطب ہے، اہل قعود، دوسرے کسی کی مذمت نہیں ہے، یعنی جو لوگ اس وقت دین کا لبادہ اوڑھ کر اور سکوت و جمود کی زندگی گزار رہے تھے، زہر حج بھی کرتے تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے اور پیش پیش تھے بعض کاموں میں، چہرے ان کے بڑے نمایاں تھے، دین کے جب دینداروں کی فہرست و تذکرہ جب ہوتا تھا یہ سب سے نمایاں اور پہلے ان کا تذکرہ آتا تھا، ان کو یہ فرمائے اعتبروا ایوہ الناس، عبرت حاصل کرو اے لوگو، بما وعظ اللہ بہ اولیاءہ من سوء ثنائہ علی الاحبار، کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولیاء کو وعظ و نصیحت کی ہے، حبر احبار، حبر کی جمع ہے، یعنی علماء یہود پر لان کی ہے قرآن مجید نے، اس لان سے وعظ و نصیحت و توجہ دلائی ہے اپنے اولیاء دین کی، اذ یقول لولا ینہاہم الربانیون والاحبار عن قولہم الاسم، قرآن مجید میں سورہ مائدہ میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے مذمت کی ہے کہ کیوں ربانی و علماء و حبر، یعنی علماء یہود کے بارے میں، کہ کیوں یہ لوگ من نہیں کرتے لوگوں کو گناہوں سے اور گناہکارانہ اعمال سے، گناہکارانہ اعتقادات سے، گناہکارانہ رویوں سے، گناہ اور معصیت و اسم سے کیوں ان کو نہی نہیں کرتے؟ وقال لئن الذین کفروا من بنی اسرائیل الی قولہ لبئس ما کانوا یفعلون، لان کی ہے خداوند تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اور لان کروائی ہے انبیاء کی زبانی و ملائکہ کی زبانی، اور کہا کہ بدترین عمل ہے جو انہوں نے انجام دیا ہے۔ سید الشہداء علیہ السلام خود تحلیل و تجزیہ فرماتے ہیں ان آیات کا کہ کیوں خداوند تبارک و تعالیٰ نے علماء بنی اسرائیل کو لعنت کی ہے۔ وَإِنَّمَا أَعْبَى اللَّهُ ذَلِكَ عَلَيْهِمْ، اس لیے خداوند نے ان کی مذمت کی ہے، لِأَنَّهُمْ كَانُوا يَرَوْنَ مِنَ الظَّلْمَةِ الَّذِينَ بَيْنَ أَزْهَرُ أَزْهُرِهِمْ الْمُنْكَرَ وَالْفَسَادِ، اس وجہ سے خدا نے مذمت کی ہے چونکہ یہ علماء حبر و ربانی یہ اپنی آنکھوں سے ظالمین اور مفسدین سے ظلم و فساد دیکھتے تھے، ان کے سامنے انجام پاتا تھا، فلا ینہونہم عن ذلک، لیکن انہیں روکتے نہیں تھے، نہ ہی نہیں کرتے تھے، چپ سادے بیٹھے رہتے تھے۔ ظاہر ہے روکنا لسانی روکنا بھی ہے، قلبی روکنا بھی ہے، عملی روکنا بھی ہے، لیکن وہ کسی قسم کی نہ ہی نہیں کرتے تھے، کسی قسم کا انزجار و بیزاری کا اظہار ان لوگوں کے اعمال سے نہیں کرتے تھے۔ کیوں نہیں کرتے تھے؟ رغبتن فی ما کانوا ینالون منہم، سید الشہداء علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ان کے اسباب میں سے کہ اہل قعود کیوں اہل قعود بن جاتے ہیں، بالآخر علی علیہ السلام کے زمانے میں جو اہل قعود تھے، کسی زمانے میں اہل قعود نہیں تھے، یہ اس وقت مجاہد تھے، بڑے سردار تھے، جنگجو تھے، ان کی بڑی خدمات ہیں اور بڑے کارنامے ان کے، لیکن کیوں امیر المومنین کے زمانے میں آ کر اہل قعود بن گئے، یا سید الشہداء کے زمانے میں کیوں آ کر اہل قعود بن گئے؟ کوفہ ایک چھونی ہے، چھونی میں سب فوج ہے، جنگجو ہیں، سردار ہیں بڑے بڑے، کوفہ کوئی قبیلہ نہیں تھا آباد وہاں پر، مختلف قبائل پورے عالم اسلام کے بڑے بڑے نامآور جنگجو انہوں نے کوفہ کو اپنا مسکن قرار دیا ہوا تھا، جو اسلامی فوج اور سپاہ کا حصہ تھے۔ بس معلوم ہے کہ یہ جنگجو طبقہ آج قعود اس نے اختیار کر لیا، کیوں اختیار کیا؟ اس کے اسباب ہیں، جیسا دوسرے طبقے کے بارے میں عرض کیا تھا کہ سست عناصر، ایک طبقہ ناصران میں سے امیر المومنین کے پہلا طبقہ تھا جو مالک اشتر و ان شخصیات پر مشتمل تھا، دوسرا طبقہ سست عناصر پر مشتمل تھا، سست ناسور لوگ جن میں اکثریت سپاہ امیر المومنین و فوج تھی امیر المومنین کی، سست عناصر جن سے بہت نالاں تھے حضرت، اور بہت مذمت کے خطبے نہج البلاغہ میں ان کے بارے میں بیان فرمائے۔ ان کی سستی کے پیچھے بڑا سبب یہ تھا کہ ایک تو تھک چکے تھے یہ لوگ، دوسرا یہ کہ مادیت ان کے اندر آ گئی تھی، رفا اور عیش اور آسائش ان کے پیچھے موجود تھی۔ خوب اسی طرح یہ تیسرا طبقہ ناسور، ان ناسوروں میں جو اہل قعود ہیں وہ اہل جمود ہیں، کیوں لوگ، کیوں بڑی شخصیات، کیوں برجستہ لوگ، کیوں بڑے چہرے قعود و خاموشی و سکوت اختیار کر لیتے ہیں؟ اس کے پیچھے بھی بڑے اسباب ہیں کہ بعض کی طرف اشارہ ہوگا، کبھی خوف ہوتا ہے ان کو، بعض اوقات راحت طلبی، عافیت طلبی، یہ سارے امور ہیں،
سید الشہداء علیہ السلام ایک سبب کی طرف اشارہ فرماتے ہیں کہ علماء بنی اسرائیل میں یہ جو اہل قعود لوگ تھے، یعنی نہی عن المنکر، نہی عن المنکر نہیں کرتے تھے، ظالم حکومتوں کا ساتھ دیتے تھے، ظالم بادشاہوں کا ساتھ دیتے تھے، ظالم طبقات کا ساتھ دیتے تھے، سکوت کے ذریعے البتہ، نہی نہ کر کے کیوں یہ کیوں نہیں روکتے تھے؟ اس وجہ سے کہ رغبتن فی ما کانوا ینالون منہم، چونکہ انہی ظالموں کی جانب سے ان کے وظیفے لگے ہوئے تھے، انہی ظالموں کی جانب سے ان کو ماہانہ ملتا تھا اور ان کی طرف سے ان کو بہت کچھ انعام و اکرام ملتا تھا، اس وجہ سے انہیں معلوم تھا کہ اگر ہم نے ظلم پر اعتراض کیا یہ وظیفے سارے کٹ جائیں گے ہمارے. ینال رغبتن فی ما کانوا ینالون منہم، جو کچھ انہیں ملتا تھا اس کے اندر لالچ و حرص و رغبت کی وجہ سے یہ ان کی مذمت نہیں کرتے تھے. ودوم و رہبتن مما یحذرون، اور خوف بھی تھا ان کے اندر، ڈر بھی تھا. اس خوف یعنی رہبت و رغبت، ان دو چیزوں کی وجہ سے سکوت و جمود اختیار کیا انہوں نے. واللہ یقول فلا تخشوا الناس واخشونی، جبکہ خداوند نے فرمایا کہ تم نہ ڈرو کسی اور سے، خوف ظالموں کے خوف سے خاموشی و سکوت اختیار نہ کرو، بہانہ نہ کرو کہ یہ ظالم ہے. خوب ظالم کے مقابلے میں ہی تو بولنا ہے، ورنہ ظالم نہ ہوتا تو پھر ضرورت نہیں تھی بولنے کی. ظالم ہیں تو بولنا ہے آپ کو. اگر کوئی کہے کہ نہ یہ ظالم ہے ہم نہیں بولتے ان کے خلاف، خوف کی وجہ سے انہی کے بارے میں خداوند نے فرمایا کہ ان سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو. وقال المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، اور خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ مؤمنین و مؤمنات یہ اولیاء بعضهم ببعض ہیں، یعنی یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، مومن ایک ہیں جہاں بھی ہوں. اس قسم کا لہجہ آیات کے اندر ہمیں اسلام کی سلطنت کی قلمرو بتاتا ہے. المومنین والمومنات بعضهم من بعضهم اولیاء و بعض، یعنی یوں نہیں ہے کہ ایک قوم کے قرآن نے جن رشتوں میں ہمیں پرویا ہے، جکڑا ہے اور جن رشتوں میں منسلک کیا ہے، وہ قومیت نہیں ہے، وطنیت نہیں ہے، لسانیت نہیں ہے، رنگ نہیں ہے، نسل و نجاد نہیں ہے. یہ سب بت ہیں، یہ سب انسان کے گھڑے ہوئے چیزیں ہیں، یہ سب ناجائز امور ہیں از نظر دینی، جو آج تک علامت بنی ہوئی ہے مسلمانوں کی پہچان کی. حتیٰ عالم بھی جب اپنا تعارف کرواتا ہے، عالم بھی جب اپنی پہچان کرواتا ہے قبیلے کے ذریعے، ذات کے ذریعے، وطن کے ذریعے، زبان کے ذریعے، ہویت اپنی، شناخت اپنی، پہچان اپنی ان چیزوں کے ذریعے سے بنائی ہوئی ہے. علماء دین نے بھی، جنہیں دین لوگوں کو سکھانا چاہیے تھا، قوم پرستوں کو جا کر کہنا چاہیے تھا، لسان پرستوں کو جا کر، وہ وطن پرستوں سے کہنا چاہیے تھا کہ آپ فقط خدا پرست ہیں، وہ فقط تابع دین ہیں، آپ کی شناخت دین سے ہے. قرآن نے صراحت سے کہا ہے کہ مومنین بعض بعض سے ہیں، یعنی پوری دنیا کے مومنین ایک قبیلہ ہیں، پوری دنیا کے مومنین ایک امت ہیں. انہیں نہیں تقسیم کر سکتے آپ، یہ شرقی ہے، یہ غربی ہے، یہ تورانی ہے، یہ ایرانی ہے، یہ عجم ہے، یہ عرب ہے، یہ کالا ہے، یہ گورا ہے. کسی بھی تقسیم میں مومنین کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا، مومنین سب ایک ہیں. یہ ضمنی مطلب تھا جو عارضیہ قرآن مجید نے کہا کہ مومنین و مومنات بعض اولیاء بعض ہیں، اور خصوصیت ان کی یہ ہے کہ یامرون بالمعروف و ینہون عن المنکر. مومن کبھی ساکت نہیں ہوتا، مومن کبھی خاموش نہیں ہوتا ظلم و فساد کے مقابلے میں، بلکہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ایک قیام دائمی ہے مومن کی طرف سے، ایک مبارزہ دائمی مومن کو سکھا دیا گیا ہے بصورت امر بالمعروف و نہی عن المنکر. مبارزہ با ظلم، مبارزہ با فساد، مبارزہ با ظالمین و مفسدین. کہ کربلا کا واقعہ بھی سید الشہداء علیہ السلام نے فرمایا کہ میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کر رہا ہوں، اريد ان امر بالمعروف و انہا عن المنکر. بس امر بالمعروف ہے، اگر انسان کسی گلی محلے کے کسی شخص کو آ کر نہ ہی کرے، امر کرے، یہ بھی امر بالمعروف ہے، لیکن ابتدائی ترین امر بالمعروف ہے، یہ بہت ابتدائی امر بالمعروف ہے. اصل میدان امر بالمعروف نظام ستم ہے و نظام فساد ہے. اس وقت آ کر کسی کو کہنا داڑھی چھوٹی کر دو، بڑی کر دو، کسی عورت کو کہنا یہ برقع آگے کر دو، روسری پیچھے کر دو، دوپٹہ ادھر کر دو، یہ نہیں ہے امر بالمعروف. اس وقت کا مورد امر بالمعروف کا یہ ہے کہ نظام ستم و فاسد ترین نظام دنیا میں وجود میں آئے ہیں، ان کے خلاف قیام کرنا یہ امر بالمعروف ہے و نہی عن المنکر ہے.
مغربی تہذیب کے خلاف قیام کرنا نہی عن المنکر ہے. استکباری نظام کے خلاف قیام کرنا و یزیدی نظام کے خلاف قیام کرنا یہ نہی عن المنکر ہے. منکرات اس وقت کیا ہے؟ سید الشہداء علیہ السلام رسول اللہ نے بھی فرمایا کہ سب سے بڑا منکر در حقیقت ظالم نظام ہے, وہ سب سے بڑا جہاد ایک جائر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے. ورنہ اپنے دل کو خوش کر لینا, کیلے کا چھلکا راستے سے اٹا کے کہنا میں نے یہاں خدمت خلق کر دیے, اور مثلا جا کر کسی کا جوتا سیدھا کر دینا کسی زائر کا حرم میں اور کہنا کہ میں نے بڑا تقرب خدا کا پیدا کر لیا ہے نا. دین معیاروں کا دین ہے, دین اس طرح سے نہیں ہے کہ ریاکاری کے ذریعے سے ہم اس طرح سے سرسری اور سطحی مسائل کو آ کر کہیں یہ ہمیں نے کر لیے اور فقط میرا دین پورا ہو گیا ہے. چونکہ یہ کام نہیں کرتے تھے یہ علماء بنی اسرائیل, اہل سکوت و جمود تھے دو چیزوں کی وجہ سے. ایک, جو کچھ انہیں درباروں سے اور سرکاروں سے ملتا تھا ظالمین کی طرف سے اور مفسدین کی طرف سے, اس وجہ سے خاموش تھے. خوب آج بھی ہم دیکھیں خاموش لوگ یا ظالمین سے کچھ لے رہے ہوتے ہیں, ظالمین حکمرانوں سے یا ظالم عوام سے کچھ نہ کچھ لے رہے ہوتے ہیں, اس وجہ سے خاموش ہیں. کیوں نہیں بولتے؟ اس لیے کہ مجمع کام ہو جائے گا, اس لیے کہ مقلد کام ہو جائیں گے, اس لیے کہ حمایت ختم ہو جائے گی, اس لیے کہ ویزا نہیں ملے گا, اس لیے کہ یعنی جو کچھ توقع رغبت رکھتے ہیں ان رغبتوں کی وجہ سے اظہار نہیں کرتے, یا پھر خوف ہے ان کو کہ زندانوں میں چلے جائیں گے, جیل میں چلے جائیں گے, بچے یتیم ہو جائیں گے, تنہا رہ جائیں گے ہم, پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا, مال ضائع ہو جائے گا, گھر جل جائے گا ہمارا, یا یہ خوف ہے ان لوگوں کو. سید الشہداء علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے حالات و مذمت خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جو کی ہے اس کو ذکر کر کے اپنے سامنے موجود علماء اسلام پر تطبیق کیا اس مطلب کو جو کچھ بنی اسرائیل کے بارے میں خداوند تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا. یعنی حضرت نے فرمایا کہ انہیں بنی اسرائیلی ہونے کی وجہ سے لعنت نہیں کی گئی, بلکہ ساکت و جامد جمود کی وجہ سے لعن کی گئی ہے. وہ ربانی و حبر مجرم تھے خدا کی نگاہ میں ان چیزوں کی وجہ سے کہ نہی عن المنکر نہیں کرتے تھے. وہ فرمایا کہ تم علماء اسلام ہو کر اگر یہی کام کرو گے تم بھی اسی زمرے میں شامل ہو. فبدا اللہ بالامر بالمعروف والنہی عن المنکر فریضتا منہ لعلمہ, خداوند تبارک و تعالیٰ نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ لازم قرار دیا ہے لعلم ہی, چونکہ علم الہی ہے, خدا کو علم ہے اس بات کا. بانہا اذا ادیت و اقیمت استقامت الفرائض کلہا حینہا و صعبہا, کہ جب امر بالمعروف کا فریضہ قائم ہو گیا پورا نظام دین قائم ہو جائے گا, پورا نظام دین قائم ہو جائے گا. نمازیں پڑھنے سے نظام دین قائم نہیں ہوتا, تنہا نمازیں پڑھتے رہو, روزے رکھتے رہو, عزاداریاں کرتے رہو, جب تک ان نمازوں روزوں اور عزاداریوں کے اندر یہ اصلی ستون موجود نہیں ہوتا. یعنی عزاداری جب تک امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی شکل اختیار نہیں کر لیتی, یعنی عزاداری جب تک ظلم کے خلاف آواز نہیں بن جاتی, احتجاج نہیں بن جاتی, اور فساد کے خلاف ایک تحریک و نہضت نہیں بن جاتی, اس وقت تک اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس نماز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. چونکہ الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نمازیں بھی ایسی ہیں جب تک فساد و فحشاء کے خلاف مسجدیں اور جماعتیں اور یہ سارا قیام نہ بن جائیں, نہضت نہ بن جائیں, ونہی عن الفحشاء نہ کریں, جب تک نمازیں, نمازوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور مدرسے, جب تک یہ مدرسے نظام فساد کے خلاف جب تک مبارز پیدا نہ کریں اس وقت تک یہ مدرسے خانقائیں ہیں. یہ مسجدیں جن کے اندر فقط اٹھک بیٹھک ہوتی ہے لیکن الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نہیں ہوتا, جن مسجدوں سے نہی عن المنکر نہیں ہوتا وہ خانقائیں ہیں, جن امام بارگاہوں سے نہی عن المنکر نہیں ہوتا وہ خانقائیں ہیں, جس مدرسے سے نہی عن المنکر نہیں ہوتا وہ خانقاہ ہے. خانقاہ وہی دین ہے جو اقبال کے بقول شیطان نے سکھایا ہے, یعنی شیطان نے متبادل صورت بنا کر دی ہے کہ آپ ان کو نظام خانقاہی و دین خانقاہی دے. خانقاہی دین یعنی سکوت, جمود, لا تعلقی, اور مجھے کیا نظام خانقاہی, یعنی مجھے کیا, وہ معاشرہ بگڑ رہا ہے مجھے کیا, ظالم حکومت ظالم ہے مجھے کیا, مغربی تہذیب حاکم ہو رہی ہے مجھے کیا, لبرلزم غالب بن رہا ہے مجھے کیا, سیکولرزم آ رہا ہے مجھے کیا, اقدار دینی پائمال ہو رہی ہیں مجھے کیا, دین کی بنیادیں متزلزل ہو رہی ہیں مجھے کیا, مظلومین عالم پس رہے ہیں مجھے کیا, عراق میں ظلم ہو رہا ہے مجھے کیا, فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے مجھے کیا. خوب یہ اپنے مدرسے امام بارگاہ و مسجد میں بیٹھا ہوا ہے, خوب مجھے کیا. یہی خانقاہی دین ہے, شیطانی دین جو شیطان نے تجویز کیا ہے کہ اصلی دین و ناب دین سے و حسینی دین سے رسم شبیری کو ختم کر کے اس کی جگہ پر رسم خانقاہی شیطانی عمل ہے.
بأنها إن أديت وأقيمت اگر امر بالمعروف و نهی عن المنکر کا نظام قائم ہو جائے, استقامت الفرائض كلها, تمام کے تمام فریضے وہ برپا ہو جائیں گے, قائم ہو جائیں گے, حینها و صعبها, آسان فریضے و دشوار فریضے, بہت سارے کام ہیں جو بہت آسان کام ہیں وہ بھی استوار ہو جائیں گے, قائم و برپا ہو جائیں گے, پورا نظام دین برپا ہو جائے گا. یعنی دار و مدار نظام دینی امر بالمعروف و نهی عن المنکر پر ہے, نہ امر بالمعروف و نهی عن المنکر یعنی مبارزہ, یعنی جہاد, یا زبان سے جہاد ہے, یا قلم سے جہاد ہے, یا عمل سے جہاد ہے, یا کردار سے جہاد ہے. وَذَلِكَ أَنَّ الْأَمْرَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيَ عَنِ الْمُنْكَرِ دُعَاءٌ إِلَى الْإِسْلَامِ, امر بالمعروف دعوت الی الاسلام ہے, امر بالمعروف مداخلت بے جا نہیں ہے کسی کے کاموں میں, امر بالمعروف دعوت دینی کو امر بالمعروف کہتے ہیں, وہ آپ لوگوں کو دین کی طرف دعوت دیں. رد المظالم و مخالفت الظالم, مظالم کو رد کرنا, ٹھکرانا, اور ظالم کی مذمت کرنا, ظالم کو ختم کرنا, یہ امر بالمعروف ہے. ظالم کے پیسوں سے مسجد بنائے, ظالم آ کر ہمارے لیے زیارتوں کے دروازے کھولے اور ان زیارتوں پہ دوڑے ہوئے جائیں جم گٹھا, اور پھر ان ظالمین کے لیے بھی دعا کریں. ہیں ایسے لوگ اس وقت بعض محافل و مجالے سے دعا برپا کرتے ہیں, ظالمین کے لیے دعا کرتے ہیں. یعنی ایسے ہی ہے جیسے انسان مجلس سید الشہداء و مصائب کربلا پڑھ کر آخر میں یزید کے لیے دعا کرے, آخر میں عمر اسعد کے لیے دعا کرے. ہیں ایسے لوگ. جب تک ظالم کی مخالفت نہ ہو اس وقت تک امر بالمعروف نہیں ہوتا. وقسمت الفی والغنائم, اور یعنی سب حکومت ہے. امر بالمعروف کس چیز کا نام ہے؟ دعوت اسلام, رد مظالم, مخالفت ظالم, مبارزہ بظالم, فی و غنائم یعنی بیت المال کی تقسیم و تنظیم, و اخذ صدقات ان موازیہا و وضعہا فی حقہا, بیت المال جمع کرنا و بیت المال کو خرچ کرنا, یہ یعنی حکومت دوسرے لفظوں میں. اگر امر بالمعروف برپا ہو جائے یعنی نظام دین برپا ہو جائے گا. اب آتے ہیں حضرت اپنے مخاطبین کی طرف. قرآن سے ایک طبقہ اٹھایا حضرت نے, چنا ربانین و احبار جن پر خدا نے لعنت کی ہے, اور لعنت کا سبب یہ ہے کہ امر بالمعروف نہیں کرتے تھے. ان کو سید الشہداء علیہ السلام خطاب کرتے ہیں, ثم انتم ایہا الاصابہ, اصابت بالعلم مشہورہ, اور پھر اے جماعت جو یہاں میرے سامنے بیٹھی ہے, ایہا الاصابہ, اصابہ جماعت کو کہتے ہیں, گروہ کو کہتے ہیں, اے وہ گروہ و جماعت جو میرے پاس بیٹھے ہوئے ہو سامنے ابھی, اصابت بالعلم مشہورہ, وہ جماعت جو علم کے نام سے مشہور ہے, عالم کے نام سے مشہور ہے, بالعلم مشہورہ, جن کی شہرت یہ ہے کہ یہ علماء ہیں, علماء دین ہیں, وہ بالخیر مذکورہ, جن کا تذکرہ ہر جگہ اچھے انداز میں ہوتا ہے, محترم بنے ہوئے تم, وہ بالنصیحت معروفہ, اور جو نصیحت و خلوص کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہو کہ یہ مخلص لوگ ہیں بڑے. یعنی علم تمہاری شہرت کا سبب علم ہے کہ علماء دین ہو تم, اور تذکرہ تمہارا ہر جگہ اچھے طریقے سے ہوتا ہے, لوگ تمہیں بہت اچھے طریقے سے یاد کرتے ہیں اور تمہیں مخلص سمجھتے ہیں. وباللہ فی انفس الناس محابت یحابکم الشریف, اس خدا نے یعنی وباللہ فی انفس الناس, لوگوں کے دلوں میں تمہارا ایک احترام ہے, مقام بنا ہوا ہے, یحابکم الشریف, شریف تمہارا احترام کرتا ہے, وہ یکرمکم الضعیف, ضعیف تمہارا اکرام کرتا ہے, عزت کرتا ہے, وہ یوسرکم من لا فضل لکم علیہ, اور حتیٰ وہ لوگ تمہیں اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں جن پر تمہیں کوئی ترجیح حاصل نہیں ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو آ کر تمہارے ہاتھ چومتے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں جو تمہیں اچھی جگہ دیتے ہیں. اگر مجلس میں بیٹھے ہوئے ہوں بہترین مخلصین مجاہدین و مبارزین, اٹھ کر تمہیں اپنی جگہ پر بٹھاتے ہیں. وہ یوسرکم من لا فضل لکم علیہ, وہ شخص تمہیں اپنے اوپر ترجیح دیتا ہے جس پر تمہیں کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے. وہ جو جان و مال رائے خدا میں پیش کرتا ہے, وہ جو شہید ہے, فرزند شہید ہے, پدر شہید ہے, وہ تمہیں اپنے اوپر ترجیح دیتا ہے. جب تم مجلس و محفل میں آ جاتے ہو وہ تمہیں اپنی جگہ بٹھاتا ہے لا کر, درحالی کہ تمہیں اس پر کوئی فضیلت نہیں ہے. تم نے نہ کبھی مال سے جہاد کیا ہے, نہ کبھی زبان سے جہاد کیا ہے, نہ کبھی جان سے جہاد کیا ہے, لیکن جو لوگ مجاہدین ہیں وہ تمہیں, چونکہ فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما,
مجاہدین برتر ہیں قعود سے, تم اہل قعود ہو لیکن پھر بھی تمہارا احترام کرتے ہیں یہ لوگ. ولا ید لکم اندہ, اور ان کے ہاں جو تمہارا احترام کرتا ہے تمہیں کوئی فوقیت اور برتری حاصل اس پر نہیں ہے. تشفعون فی الحوائج اذا امتنعت من طلابها, حوائج ضروریات جب صاحب ضروریات تک ضروریات نہیں پہنچتی, نہیں ان تک پہنچتی, اس وقت تم اپنی حوائج کی اور ضروریات کی تکمیل میں لگے رہتے ہو. وَتَمْشُونَ فِي الطَّرِيقِ بِهَيْبَةِ الْمُلُوكِ وَكَرَامَةِ الْأَكَابِرِ, یعنی تم دائماً اپنی ضروریات کی تکمیل میں لگے ہو, یہ ضرورت نہیں ہے میری, یہ ضرورت نہیں ہے, ابھی گھر نہیں ہے میرے پاس, ابھی گاڑی نہیں ہے میرے پاس, ابھی گاڑی کا ماڈل چھوٹا ہے, اس گاڑی کا ماڈل زیادہ ہونا چاہیے, ابھی ٹکٹ ہوائی نہیں ہے, ٹکٹ فلاں کی نہیں ہے, تم اپنی فقط ضروریات کا تذکرہ کرتے ہو. اور ہے ایسا, ایسے بہت سارے نمونے موجود ہیں. مثلاً ایک شخص بنام عالم مشہور جو ہے, یہی اصحابہ بالعلم مشہورہ میں سے, لوگ گئے شہر کے حالات بتائے ان کو, ابھی اسی زمانے میں ہوا, بتایا جا کر کے اتنے لوگ قتل ہو رہے ہیں, اتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں, اتنے لوگ جیلوں میں پڑے ہیں, اتنے لوگ مشکلات کا شکار ہیں. دو گھنٹے ان کے سامنے جا کر سب کچھ پیش کیا, تو آخر میں انہوں نے پوچھا کہ مثلا آج کل گاڑیوں کا مارک اپ کتنا چل رہا ہے, یعنی شوروموں میں جو گاڑیاں, آخری جو جواب ختم ہوئی گفتگو, شہداء ہو, سرا ہو, مصائب ہو, مشکلات ہو, ان ساری چیزوں کی, وہ لوگ جو گئے تھے جا کر گزارش پیش کرنے, ان کو جواب یہ دیا کہ گاڑیوں کا مارک اپ کتنا جا رہا ہے. اسی طرح بہت سارے اور بھی ہیں, ایک اور کو جا کر لوگوں نے اپنی مصائب اور درد و مشکلات ساری بیان کی, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے مدرسے کی ٹینکی خراب ہے, لیک ہو گئی ہے, تو آپ کوشش کرو گے ٹینکی بنا دو ہمیں. اب تم اپنی ضروریات میں لگے رہتے ہو. تشفعون فی الحوائج, شفاعت کرتے ہو حوائج میں, سفارشیں کرتے ہو ضروریات کے اندر, مطالبہ کرتے ہو. اذا امتنعت من طلابها, جب طلب کرنے والوں کو حوائج نہیں ملتی تم شفاعت کرتے ہو ان کی. وتمشون فی الطریق بہیبت الملوک, شہنشاہوں کی طرح چلتے ہو راستوں میں, تمہارا انداز بادشاہوں کی طرح, حکمرانوں کی طرح ہے. وکرامت الاکابر, اور مغرور لوگوں کی طرح, متکبر لوگوں کی طرح تم مثلا لوگوں کے اندر چلتے ہو. الیسا, خوب یہ سب کچھ تمہارے اندر کیوں ہے, یعنی تمہاری سفارش بھی سنی جاتی ہے, تم بادشاہوں کی طرح احترام بھی تمہارا کیا جاتا ہے, اکابر کی طرح تمہیں تکریم بھی کی جاتی ہے, یہ سب کچھ کیوں کیا جاتا ہے تمہارے لیے, کہاں سے یہ سب کچھ تمہیں عزت و منزلت حاصل ہوئی, تمہاری قدم بوسی کی جاتی ہے, دست بوسی کی جاتی ہے, تمہیں لوگ تبرک, اپنے آپ کو متبرک کرتے ہیں تمہارے وجود کے ساتھ, تمہیں ہاتھ ملا کے اپنے چہروں پہ ملتے ہیں لوگ, خوب یہ سب کچھ کہاں سے ہوا. کل ذالک انما نلتموہ بما یرجا عندکم من القیام بحق للہ, یہ سارا احترام و ساری حیبت و ساری تکریم و سب کچھ, یہ جو سفارشیں تم کرتے اور قبول ہوتی ہیں, یہ سب اس وجہ سے ہے کہ تم خدا کی راہ میں مثلا معروف ہو, نکلے ہو خدا کی راہ میں, دین کے نام پر تم مشہور ہو. وَإِن كُنْتُمْ عَنْ أَكْثَرِ حَقِّهِ تَقْصُرُونَ, اگرچہ حق خدا سے اکثر سے کوتاہی کرتے ہو تم, لیکن یہ جو احترام ہے یہ سارے کا سارا شخصیت ہے تمہاری, دنیا پوری تمہارا احترام کرتی ہے, کس وجہ سے, دین کی طرف منسوب ہو, حق کی طرف منسوب ہو. فَاسْتَخْفَفْتُمْ بِحَقِّ الْأَئِمَّةِ, تم نے اپنے راہبروں کے حق میں استخفاف کے سبق شمار کیا, ان کا حق ادا نہیں کیا, آئمہ کا حق ادا نہیں کیا ہے تم نے. فَأَمَّا حَقُّ الزُّعَفَاءِ فَزَيَّعْتُمْ, ضعیفوں اور کمزوروں کا حق تم نے ضائع کیا ہے. وَأَمَّا حَقُّكُمْ بِزَعْمِكُمْ فَطَلَبْتُمْ, لیکن اپنے گمان میں جسے تم اپنا حق سمجھتے تھے اسے تم نے اصرار کر کے طلب کیا ہے اور حاصل کیا ہے. فَلَا مَالَ بَذَلْتُمُوهُ, نہ تم نے آج تک کوئی کوڑی پائی خرچ کی ہے. ولا نفسا خاطرتم بها للذی خلقها, نہیں تم نے کوئی نفس و جان اپنی دین کی راہ میں قربان کی ہے جس کے لیے خدا نے یہ جان دی تھی. ولا عشیرتا اعدیتموها فی ذات اللہ, نہ کسی قوم قبیلے سے دشمنی کی ہے تم نے خدا کی خاطر. انتم تتمنون علی اللہ جنتا, ترحالی کہ تم تمنا رکھتے ہو کہ خدا تمہیں جنت عطا کرے. وہ مجاورت رسول ہی, اور رسول کی مجاورت و قرب حاصل ہو تمہیں. وہ امانہ من عذابہ, اور عذاب الہی سے اپنے آپ کی امان طلب کرتے ہو, امید لگائے بیٹھے ہو,
یہ سب کچھ حق ضائع کر کے اور سکوت و جمود اختیار کر کے کوڑی پیسہ لگانے بغیر وہ جان ایک قطرہ خون دیے بغیر اور ایک بال اپنا بیگا کیے بغیر تم جنت کے امیدوار بنے بیٹھے ہو. لقد خشیت علیکم ایھا المتمنون علی اللہ, مجھے ڈر ہے تمہارے بارے میں, مجھے خوف ہے تمہارے بارے میں جو تم خدا سے اتنی توقعات و تمنائیں لگا کے بیٹھے ہو. ان تحل بکم نقمتا من نقماتہ, کہ تم پر عذاب خدا و نقمت خدا نازل ہوگی, مجھے ڈر ہے اس کا. لانکم بلغتم من کرامت اللہ منزلتا فضلتم بہا, چونکہ تم دین کی طرف منسوب ہونے کی وجہ سے, وہ دینی عنوان کی وجہ سے ایک ایسی منزلت پر جا پہنچے ہو کہ جس کی وجہ سے تمہیں فضیلت حاصل ہے دوسروں پر. ومن یعرف باللہ لا تکرمون, ومن یعرف باللہ لا تکرمون وانتم باللہ فی عبادہ تکرمون, تم کسی چیز کا اکرام و احترام نہیں کرتے در حالی کہ عباد خدا تمہارا اکرام کرتے ہیں. تم اکرام کیے جاتے ہو لیکن اکرام کرتے نہیں ہو. وقد ترون عهود الله منقوزة فلا تقرؤون, تم عہد خدا و پیمان خدا توڑتے ہوئے اور حدود خدا کو پائمال ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو لیکن تس سے مس نہیں ہوتے ہو. قعود سکوت و خاموشی. وانتم لبعض زمم آبائکم تقرؤون, در حالی کہ جب تمہارے آبا کی رسموں میں سے کوئی رسم ٹوٹ جاتی ہے, تمہارے آبا کے بتائے ہوئے طور طریقوں میں سے کوئی طور طریقہ اگر ختم کیا جاتا ہے اور اس کے خلاف بات ہوتی ہے, تم شور مچانا شروع کر دیتے ہو. وذمت رسول اللہ محقورہ, آج عہد رسول اللہ کی تحقیر ہو رہی ہے. والعمى والبكم, درحالی کہ تم اندھے بہرے اور گنگے بن گئے ہو. وذمن فی المدائن مهملۃ لا ترحمون, اور شہروں کے اندر حدود خدا سب مہمل چھوڑ دی گئی ہیں اور تم دیکھ رہے ہو. ولا فی منزلتکم تعملون, تمہیں جو مقام و منزلت حاصل ہے کچھ بھی نہیں کرتے. ولا من عمل فیہا تعتبون, اور جو کچھ کرتا ہے اس کی تم مدد و معاونت بھی نہیں کرتے. وبالادہان والمصانعت عند الظلمۃ تعملون, اور درالی کے مدارا کرتے ہو ظالمین کے ساتھ, درباریوں کے ساتھ, اور ان کے ساتھ مدارا و مداہنہ کرتے ہو, اور ان کے ساتھ سازشیں کرتے ہو, ان کے ساتھ سمجھوتے کرتے ہو, ان کے ساتھ جا کر ساز باز کرتے ہو تم. کل ذالک مما امرکم اللہ من النہی والتناہی, یہ ساری چیزیں تو من کی گئی تھی تمہارے لیے کہ ان کی طرف نہیں جانا تمہیں. وانتم عنہ غافلون, ترحالی کہ تم غافل ہو ان سے. وانتم اعظم الناس مصیبتا لما غلبتم علیہ من منازل العلماء لو کنتم تسمعون, تم مصیبت اور مشکل کے لحاظ سے سب سے بڑی مشکلات تمہارے اوپر نازل ہوں گی. کیوں؟ لما غلبتم علیہ من منازل العلماء, چونکہ تم مغلوب ہو جاؤ گے, تم پر یہ مصیبتیں چھا جائیں گی اس وجہ سے کہ تمہاری منزلت و مقام علماء کا مقام ہے. لو کن تم تسمعون. وذالک بان مجار الامور والاحکام علی اید العلماء باللہ, خداوند تبارک و تعالی نے تمام امور, مملکت کا نظام و مجاری و تدبیر علماء کے ہاتھ میں دی ہے. علماء ہے در حقیقت زمامدار. الامناء علی حلالہ و حرامہ, امین خدا ہیں حلال و حرام پر, حرام خدا کے امین و حلال خدا کے امین ہیں. فانتم المسلوبون تلک المنزلہ, تم نے وہ منزل چھوڑ دی ہے. وما صلبتم ذلك الا بتفرقكم عن الحق, کیوں آج تمہارے ہاتھ میں زمام نہیں ہے اور فاسد اور ظالم اور بے دین افراد کے ہاتھوں میں سب کچھ ہے؟ اس وجہ سے کہ تمہارے اندر اختلاف ہے, تفرقہ ہے. واختلافكم في السنه بعد البينه الواضحه, بینہ واضحہ کے بعد تمہارے اندر پھر بھی اختلاف موجود ہے. ولو صبرتم على الاذى وتحملتم المؤونه في ذات الله كانت امور الله عليكم ترد, اگر تم تحمل کرو, مصائب برداشت کرو, سختیاں برداشت کرو, و راہ خدا میں تم جانساری کرو اور قربانی دو, یہ سارے امور تمہاری طرف لوٹ کر آ جائیں گے. وانکم تصدر, اور تمہارے ذریعے سے صادر ہوں گے سب کچھ. اب یہی کام ہوا جب تک مبارزہ نہ کریں. یہ اس جملے کا بہترین مصداق امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ, تحمل کیا سختیوں کو راہ خدا میں, اور وہی چیزیں جو علماء کے لیے خدا نے مقرر کی, مجاری العلماء بعید العلماء, مجاری الامور بعید العلماء,
تحمل کے بعد، سختیوں کے بعد، جہاد کے بعد، قیام و مبارزہ کے بعد خداوند تبارک و تعالیٰ نے ان امور کو ادھر لوٹایا، ان کے ہاتھ سے صادر ہوتے تھے اور انہی کے ہاتھ سے انجام پاتے. وَإِلَيْكُمْ تَرْجِعُ، اس وقت تم مرجع خلائق بنو گے، نہ سکوت کی وجہ سے، خاموشی کی وجہ سے، مبارزے کی وجہ سے بنو گے تم. وَلَكِنَّكُمْ مَكَّنْتُمُ الظَّلَمَ مِنْ مَنْزِلَتِكُمْ، لیکن تم نے ظالموں کے ہاں اپنا مکان بنا لیا ہے، ظالموں کے ہاں تم جا کر ٹھہر گئے ہو. وَأَسْلَمْتُمْ أُمُورَ اللَّهِ فِي أَيْدِيهِمْ، تم نے یہ سب کچھ ظالموں کو سونپ دیا ہے. يَعْمَلُونَ بِالشُّبَهَاتِ وَيَسِيرُونَ فِي الشَّهَوَاتِ، ان لوگوں کے ہاتھوں میں یہ سب کچھ دے دیا ہے، خود چپ کر کے بیٹھ گئے ہو، سکوت و جمود اختیار کر لیا، جو شبہات و شہوات میں مبتلا ہیں. سلطهم على ذلك فراركم من الموت، کس چیز نے ظالموں کو آج تمہارے اوپر مسلط کیا ہوا ہے؟ موت سے، موت سے ڈر، تم موت سے ڈرتے ہو، تمہارا موت سے فرار کرنا. وَإِعْجَابَكُمْ بِالْحَيَاةِ، اور تمہارا زندگی کو پسند کرنا، اس دنیا کو پسند کرنا. اللَّتِي هِيَ مُفَارِقَتُكُمْ فَأَسْلَمْتُمُ الضُّعَفَاءَ فِي أَيْدِيهِمْ، تم نے کمزوروں کو ظالموں کے سپرد کر دیا ہے. فَمِنْ بَيْنِ مُسْتَبْعَدٍ مَقْهُورٍ وَبَيْنَ مُسْتَضْعَفٍ عَلَى مَعِيشَتِهِ مَغْلُوبٍ، لوگ کیا ہیں؟ آج مقہور ہیں اور مستضعف ہیں اور اپنی معیشت میں مغلوب و ضعیف ہیں، اس وجہ سے کہ لوگوں کو تم نے اپنے حال پر چھوڑ دیا ہے، لوگوں کو تم نے ظالموں کے حوالے کر دیا ہے اور خود گوشہ عافیت میں جا کر بیٹھ گئے ہو تم. يَتَقَلَّبُونَ فِي الْمُلْكِ بِآرَائِهِمْ وَيَسْتَشْعِرُونَ الْخِزْيَ بِأَهْوَائِهِمْ، یہ لوگ دندناتے پھرتے ہیں اپنی آراء کے ذریعے سے، اور يَسْتَشْعِرُونَ الْخِزْيَ بِأَهْوَائِهِمْ اقتداءً بالاشرار وجرأةً على الجبار، پھر یہی مغلوب لوگ، ضعیف لوگ، عوام، یہ بھی انہی اشرار اور ظالموں کے پیچھے جو کچھ وہ کرتے ہیں، یہ بھی ان کے پیچھے وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. فی کل بلد منہم علی منبر ہی خطیب یسقا، خوب آپ دیکھیں ہر طرف، فی کل بلد منہم، ہر شہر کے اندر ان کا ایک خطیب منبر کے اوپر بیٹھا ہوا ہانک رہا ہے. فالارض لہم شاغرہ وَأَيْدِيهِمْ فِيهَا مَبْسُوطَةً، زمینیں ان کے قبضے میں ہیں، انہوں نے اور ہاتھ کھلے ہیں، ان کے جو چاہتے ہیں کرتے ہیں. وَالنَّاسُ لَا خَوْلٌ وَلَا يَدْفَعُونَ يَدَ لَامِسٍ، لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. فَمِنْ بَيْنِ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَذِي سَطْوَةٍ عَلَى الضَّعْفَةِ شَدِيدٍ مُطَاعٍ لَا يَعْرِفُ الْمُبْدِي وَالْمُعِيدِ فَيَا عَجَبًا وَمَا لِي لَا عَجَبُ، تعجب ہے مجھے اور کیوں نہ تعجب کروں. والارض من غاش غشوم من ومتصدق ظلوم وعامل على المؤمنين بهم غير رحيم، کہ آج لوگوں کے اوپر ظالم مسلط ہیں، لوگوں کے اوپر ایسے لوگ عامل بنا دیے گئے ہیں جو رحم نہیں کرتے لوگوں کے اوپر، تو میں کیوں نہ تعجب کروں. فالله الحاكم في ما فيه تنازعنا والقاضي بحكمه في ما شجر بيننا، اور کہا کہ میں خدا کو گواہ قرار دیتا ہوں اپنے اور تمہارے درمیان کہ جو رویہ تمہارا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ اب میرا قیام ہے قسط کا، سید الشہداء علیہ السلام نے 59 ہجری میں. اللہم انک تعلم انہ لم یکن ما کان منا تنافسا فی سلطان، کہ پروردگارہ تو گواہ ہے کہ میں یہ اقتدار کے لیے نہیں کر رہا. ولا التماسا من فضول الحطام، دنیا کے لیے نہیں کر رہا. ولیکن لنرا نر المعالم من دینک، میں تیرے دینی معالم کو دیکھ رہا ہوں. ونظہر الاصلاح فی بلادک، تمہارے اللہ پروردگار تیری آبادی اور تیری مخلوق کی اصلاح کے لیے یہ کر رہا ہوں. وَيَأْمَنَ الْمَظْلُومُونَ مِنْ عِبَادِكَ، تاکہ تیرے مظلوم عباد امن میں رہیں. وَيُؤْمَلُ بِفَرَائِضِكَ وَسُنَّتِكَ وَأَحْكَامِكَ، تاکہ دین نافذ ہو سکے، سنت نافذ ہو سکے اور لوگ عمل کر سکیں. فَإِنَّكُمْ إِلَّا تَنْصُرُونَ وَتَنْصِفُونَ قَوَى الظَّلْمَةُ عَلَيْكُمْ، اگر تم نے میری مدد نہیں کی، خواہ امیر المومنین سے ہو یہ خطبہ یا سید الشہداء سے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چونکہ طبقہ قعود سے خطاب ہے کہ اگر تم نے میری مدد نہیں کی اس موقع پر، اس مدد نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ظالم قوی ہو جائیں گے، حاکم ہو جائیں گے. پس سید الشہداء یزیدیت کے تسلط کا ضامن سمجھتے ہیں اس طبقے کو، اسی قعود طبقے کو جس کو خطاب کر رہے ہیں، کہ تم ضامن ہوگے. وَعَمِلُوا فِي اطفاءِ نُورِ نَبِيِّكُمْ، اور دین خدا مٹ جائے گا، نور نبی مٹ جائے گا اور تمہاری وجہ سے مٹے گا. وَحَسْبُنَ اللَّهُ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا وَإِلَيْهِ أَنَبْنَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. خوب اس خطبے میں دیکھا کہ فقط اہل قعود کو خطاب ہے، اہل جمود کو خطاب، وہ بھی مکہ میں، سرزمین منا میں،
اکٹھا کر کے حضرت نے فرمایا کہ یہ ہے دین خدا، یہ ہے قرآن. یعنی یہ مجرم طبقہ جو محترم بنا ہوا تھا، حضرت نے ان کو بڑی اچھی زبان میں متوجہ کیا کہ تم مجرم ہو، چونکہ لان قرآن کی تمہارے اوپر منطبق ہوتی ہے اور لان مجرمین پر منطبق ہوتی ہے، لیکن تقدس کے لبادے میں اپنے آپ کو چھپا کے نہ رکھو. اس کے علاوہ بھی چند اور بھی موارد تھے سید الشہداء علیہ السلام کے کلام نورانی میں، وقت ختم ہو گیا ہے، باقی بعد میں. وسلم.